إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی آپ کے روبرو میں نے سورۃ الاخلاص پڑھی ہے، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ قل هو الله احد، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے اور فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہی ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، ولم یولد، اور وہ بھی کسی کی اولاد نہیں ہے، ولم یکن له کفوا احد، اور کائنات میں اس کا کوئی ہمسر اور اس کے مقابل کوئی طاقت بھی نہیں ہے، کوئی شریک بھی نہیں ہے. حضرات، سورۃ الاخلاص مسلمانوں کے بچے کو یہ سورۃ یاد رہتی ہے. اپنے اختصار کے باوجود یہ قرآن مجید کی ان سورتوں میں سے ایک ہے جن کی بڑی فضیلتیں اور بڑی خصوصیتیں کتاب و سنت میں بیان کی گئی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 10 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھتا ہے، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کر دیتا ہے. ایک صحابی جو سفر میں تھے اور امیر ہونے کی حیثیت سے نمازیں پڑھایا کرتے تھے، جہری نماز کی ہر رکعت میں سورۃ الاخلاص پڑھا کرتے تھے. سفر سے واپسی کے بعد صحابہ نے شکایت کے طور پر عرض کیا پیارے نبی سے، اور آپ نے ان صحابی کو بلا کر پوچھا کہ تم نے ایسے کیوں کیا کہ نماز کی ہر رکعت میں سورۃ الاخلاص پر تم اپنی رکعت کو ختم کرتے تھے؟ صحابی نے کہا کہ اس لیے کہ اللہ کے نبی، مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے. تو آپ نے فرمایا کہ حبک ایہا ادخلک الجنہ، کہ تمہاری اس سورت سے محبت نے تمہیں جنت کا حقدار بنا دیا ہے، جنت میں داخل کر دیا ہے، سمجھو. حبک ایہا ادخلک الجنہ. تو یہ اگر دیکھا جائے تو قرآن مجید میں سورۃ الکوثر کے بعد قرآن مجید کی سب سے مختصر ترین سورت ہے. لیکن دیکھو کہ مختصر ترین سورت مختصر الفاظ مختصر آیتوں پر مشتمل ہے، لیکن توحید جیسے اہم مضمون پر مشتمل ہے، جس مضمون پر ہماری اور آپ کی نجات کا دار و مدار ہے. توحید سے بندگی کا سفر شروع ہوتا ہے، توحید پر ہی ہماری اور آپ کی نجات کا دار و مدار ہے. توحید جیسے اہم مضمون کو قرآن مجید کی مختصر سے مختصر صورت میں اللہ نے پیش کر دیا، تاکہ یہ مضمون، یہ عقیدہ جس پر انسانوں کی نجات کا دار و مدار ہے، نہ صرف اس کا معنی و مفہوم بلکہ یہ عقیدہ الفاظ کی شکل میں، حروف کی شکل میں، آیتوں کی شکل میں مسلمانوں کے ایک ایک بچے کے سینے میں محفوظ ہو جائے،
قرآن مجید کی اور سورتیں یاد ہو نہ ہو، مسلمانوں کے بچے بچے کو سورۃ الاخلاص یاد ہوتی ہے. بچہ جب بولنا شروع کرتا ہے، ماں باپ سب سے پہلے اپنے بچے کو قرآن کی جو سورت سکھاتے ہیں، عام طور پہ قل ہو اللہ احد سکھاتے ہیں. تو دیکھو اللہ رب العالمین نے جس عقیدے پر ہماری نجات کا دار و مدار ہے، اس عقیدے کو مختصر سے مختصر الفاظ میں، مختصر سے مختصر حروف میں، مختصر سی مختصر آیات میں سمیٹ کر بیان کر دیا، تاکہ یہ عقیدہ مسلمان ایک ایک مسلمان کے سینے میں رہتی دنیا تک کے لیے محفوظ رہ جائے. جب تک سانسوں کا سفر جاری ہے، یہ عقیدہ ہر مسلمان کے دل میں رچ جائے اور بس جائے. اس کی شان نزول کے سلسلے میں کہا جاتا ہے، صحیح حدیث ہے ترمذی وغیرہ کی، کہ ایک مرتبہ مشرکین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بطور استہزاء اور مذاق کہا تھا، کہ کہا کہ محمد، جس رب کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو، جس رب کی طرف تم ہمیں دعوت دے رہے ہو، ذرا اس رب کا نسب بیان کرو کہ وہ کس خاندان کا ہے، کس برادری کا ہے. اس سوال کا جواب دیتے ہوئے سورۃ الاخلاص نازل کی گئی. اے وہ لوگوں جو رب العالمین کے نسب کے بارے میں پوچھ رہے ہو، سن لو، رب العالمین کا کوئی نسب نہیں، رب العالمین کی کوئی نسل نہیں، رب العالمین کا کوئی خاندان نہیں، رب العالمین کی کوئی برادری نہیں. اس کی پہچان اس کی وحدانیت ہے، اس کی پہچان اس کی وحدانیت ہے. وہ اپنی ذات و صفات میں یکتا ہے، وہ اپنی ذات و صفات میں بے مثل و بے مثال ہے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. تو گویا مشرکین کے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ رب العالمین نے اس سورت کو نازل فرمایا. پیارے نبی نے ایک حدیث میں سورۃ الاخلاص کو ثلث قرآن کے برابر قرار دیا. کہا کہ سورۃ الاخلاص یہ ایک ثلث قرآن کے برابر ہے، ایک تہائی قرآن کے برابر ہے. سورۃ الاخلاص آپ نے پڑھی، گویا کہ قرآن کے 10 پارے آپ نے پڑھے. سورۃ الاخلاص کو پڑھنا قرآن کے 10 پارے پڑھنے کے برابر ہے. یہ جو سورۃ الاخلاص کو ایک تہائی قرآن کے برابر جو قرار دیا گیا، ایک ثلث قرآن کے برابر جو قرار دیا گیا، جانتے ہیں کیا معنوی مناسبت ہے؟ پورے قرآن مجید میں اور خاص کر مکی سورتوں میں تین مضمون ہیں جو سب سے زیادہ آئے ہیں پورے قرآن میں. پورا قرآن سب سے زیادہ جن مضامین کو چھیڑتا ہے، بحث کرتا ہے، اور جن مضامین کے حوالے سے قرآن مجید گفتگو کرتا ہے، وہ تین ہے. ایک ہے سب سے پہلے توحید، اور دوسرا ہے رسالت، اور تیسرا ہے آخرت. قرآن مجید کے پاروں میں، قرآن مجید کی سورتوں میں، قرآن مجید کی آیتوں میں دیکھ لو، اس سے زیادہ کوئی مضمون آپ کو نہیں ملے گا، توحید، رسالت اور آخرت. تو اس طرح توحید قرآن مجید کے مضامین کا ایک ثلث ہے، قرآن مجید کے مضامین کا ایک تہائی حصہ ہے، اور اسی ایک تہائی حصے کا مجمل تعارف یہ سورت پیش کرتی ہے، دو سطروں میں، ڈیڑھ سطر میں، چھوٹی چھوٹی پانچ آیتوں میں. اس لیے پیارے نبی نے اس سورت کے پڑھنے کو ثلث قرآن کے برابر قرار دیا، ایک تہائی قرآن کے برابر قرار دیا. اس کی دوسری کئی سورتوں سے بڑی گہری مناسبتیں بھی ہیں. جس سیاق میں سورۃ الاخلاص آئی ہے، قرآن مجید میں جہاں سورۃ الاخلاص آئی ہے، کئی سورتوں سے اس کے اندر بڑی گہری مناسبت. اس سے پہلے دیکھو، اس سے پہلے جو سورت ہے سورہ لہب ہے. تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنى عنہ ماله وما کسب، سیصلى نارا ذات لہب، وامرأته حمالة الحطب، فی جیدها حبل من مسد. ابو لہب جو پیارے نبی کا چچا ہے، پیارے نبی کے چچا کے حق میں وعید سناتی ہوئی آیتیں نازل ہوئیں. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے، ابو لہب برباد ہو گیا، ابو لہب ہلاک ہو گیا. سیصلہ نارن ذات لہب، انگاروں والی، شولوں والی آگ میں یہ داخل ہوگا انقریب. یہ سورت جب ہم پڑھتے ہیں نا، ہر قاری کے دل میں، خاص کر ہر سمجھدار قاری کے دل میں، خود بخود یہ سوال پیدا ہوتا ہے، ابو لہب جو پیارے نبی سے اتنی قریبی نسبت رکھتا تھا، پیارے نبی کا چچا تھا، نبی اور اس کے بھتیجے تھے، نبی کے چچا کے حق میں اتنی سخت وعیدیں سنائی جا رہی ہیں،
تو کیا اللہ کے پاس خاندان کام آنے والا نہیں، نسب کام آنے والا نہیں، رشتہ داری کام آنے والی نہیں؟ تو پھر اللہ کے پاس کام آنے والا رشتہ کون سا ہے؟ یہ سوال ہر قاری کے دل میں پیدا ہوگا جب وہ سورہ لہب کو سمجھ کر پڑھے گا۔ نبی سے اتنی قربت، چچار بھتیجے کا رشتہ، بھتیجا نبی ہے اور چچا کے حق میں آسمان سے وہی بھی نازل ہو رہی ہے، تو آخر یہ رشتہ داری کام آنے والی نہیں، تو پھر کون سا رشتہ ہے جو انسان کو کام آئے گا اللہ کے پاس؟ یہ سوال جب پیدا ہوتا ہے، فوری بات جواب ملتا ہے، اللہ کے پاس وہ رشتہ کام آئے گا جو ہو اللہ احد کی بنیاد پر قائم، اللہ کے پاس وہ تعلقات کا کام آئیں گے جو ہو اللہ احد کی بنیاد پر قائم ہو، اللہ کے پاس وہ دوستیاں کام آئیں گی جو ہو اللہ احد کی بنیاد پر قائم ہو، اللہ کے پاس وہ صحبتیں کام آئیں گی جو ہو اللہ احد کی بنیاد پر قائم ہو، اللہ کے پاس وہ برادری کام آئے گی جو برادری کے ہو اللہ احد کی بنیاد پر قائم ہو۔ یہ اگر سورہ لہب کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں، اس کے بعد جو دو سورتیں موعظتین ہیں، سورۃ الاخلاص کے بعد موعظتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، سورۃ الاخلاص کو موعظتین کے ساتھ بھی جوڑا گیا، موعظتین سے پہلے لایا گیا۔ موعظتین یہ کون سی سورتیں ہیں؟ ہر جادو سے حفاظت کرنے والی سورتیں، ہر جن سے حفاظت کرنے والی سورتیں، ہر شیطان سے حفاظت کرنے والی سورتیں، ہر نظر بد سے حفاظت کرنے والی سورتیں، ہر حاسد سے حفاظت کرنے والی سورتیں، ہر حسد سے حفاظت کرنے والی سورتیں، ہر دشمن سے حفاظت کرنے والی سورتیں، مخلوقات کے شر سے حفاظت کرنے والی سورتیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس جنہیں معوذتان کہا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں گے سورۃ الاخلاص کو معوذتان کے ساتھ بھی جوڑا گیا ہے، چنانچہ آپ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کے اذکار میں تین تین دفعے معوذتان کے ساتھ سورۃ الاخلاص بھی پڑھا کرتے تھے، اور اسی طرح سے سونے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پہ قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھا کرتے تھے، دونوں ہتھیلیوں میں پھونکا کرتے تھے اور سارے بدن پہ پھیرا کرتے تھے۔ مطلب یہ ہوا موعظتان کے ساتھ سورۃ الاخلاص کو جوڑ کر یہ پیغام اور یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ موعظتان یہ آپ کو جادو سے بچائیں گی، شرط یہ ہے کہ سورۃ الاخلاص کا عقیدہ تمہارے دل میں ہو۔ موعظتان یہ سورتیں تمہیں جن اور شیاطین سے بچائیں گی، شرط یہ ہے کہ قل ہو اللہ احد کا پیغام تمہارا عقیدہ بن کر دل میں راسخ ہو جائے۔ موعظتان تمہیں ہر نظر سے بچائیں گی، ہر حسد سے بچائیں گی، شرط یہ ہے کہ تمہارا عقیدہ سورۃ الاخلاص قل ہو اللہ احد کے عین مطابق ہو۔ اگر تمہارے سینوں میں قل ہو اللہ احد نہ ہو، اللہ کی وحدانیت اور یکتائی پر ایمان نہ ہو، عقیدہ نہ ہو، تو نہ سورۃ الفلق اور نہ ہی سورۃ الناس، جس کو اللہ کی وحدانیت اور یکتائی پہ ایمان نہ ہو، یقین نہ ہو، یہ سورتیں اس کو کما حق ہو فائدہ نہیں دیں گی، نہیں پہنچائیں گی۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے سورۃ الاخلاص کو ایک اور سورت سے بھی جوڑا گیا حدیث میں، وہ ہے سورۃ الکافرون، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين۔ کہاں جوڑا گیا؟ پیارے نبی روزینہ فجر کی سنت میں پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل والله احد پڑھا کرتے تھے۔ حاجی اور عمرہ کرنے والے جب طواف کرتے ہیں اور طواف کی دو رکعت نماز پڑھتے ہیں تو وہاں سنت ہے پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد۔ تو اس طرح سے حضرات دو سورۃ الکافرون سے بھی جوڑا گیا کیونکہ گہری مناسبت ہے۔ سورۃ الاخلاص توحید کا تعارف پیش کرتی ہے اور سورۃ الکافرون شرک سے اعلان برات، شرک سے اعلان بیزارگی، جھوٹے خداؤں سے اعلان برات ہے۔ تو اس طرح سورۃ الاخلاص اور سورۃ الکافرون میں گہری مناسبت ہے۔ حضرات سورۃ الاخلاص جو صرف پانچ آیتوں پر مشتمل ہے، توحید کے جامع تصور کو کیسے پیش کرتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا قل ہو اللہ احد، قل کا مطلب کیا ہے؟ کہہ دیجیے، اعلان کر دیجیے، برملا کہہ دیجیے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، ہر جگہ اس کا اعلان ہونا چاہیے،
یہ ایسا پیغام ہے جو گھر گھر گلی گلی کوچہ و بازار عام ہونا چاہیے. قل هو اللہ احد, وہ اللہ ایک. کس چیز میں یکتائی, کس چیز میں وحدانیت؟ وہ ربوبیت میں اکیلا ہے. سب سے پہلے وہ ربوبیت میں اکیلا ہے, یعنی کائنات کا تنہا خالق وہ ہے. کائنات میں ذرے ذرے کو اسی نے پیدا کیا. یہ ستارے, یہ سیارے, یہ شمس و قمر, یہ شجر و حجر, یہ زمین آسمان, ساری چیزیں کائنات کا ذرہ ذرہ. اس کائنات میں کوئی چیز ایسی نہیں جس کا خالق اللہ کے سوا کوئی دوسرا ہو. اور جیسے خالق وہ تنہا ہے, مالک بھی وہی ہے. اس کائنات کی ہر چیز کا مالک وہی ہے. اس کائنات میں اس کے علاوہ کوئی حقیقی مالک نہیں ہے. والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر. اللہ کہتا ہے انسانوں, اللہ کو چھوڑ کر جن چیزوں کو پکارتے ہو, جن کو تم نے خدا بنا رکھا ہے, کھجور کی گٹلی کے اوپر جو جھلی آتی ہے اس جھلی کے بھی وہ مالک نہیں. تنہا خالق وہی, تنہا مالک وہی, تنہا مدبر وہی. کائنات کا نظام وہی چلا رہا ہے. کوئی نہیں جو کائنات کا نظام چلانے میں اس کا شریک ہو. تو ربوبیت, قل هو اللہ احد, فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے, اکیلا ہے. ربوبیت میں اس کی ذات تنہا ہے. الا له الخلق والامر, سنو, کائنات کی تخلیق میں بھی اس کی ذات منفرد ہے, کائنات کی تدبیر میں بھی اس کی ذات منفرد ہے. اور قل هو اللہ احد کا دوسرا پہلو, جس طرح تخلیق میں وہ یکتا ہے, تدبیر میں وہ یکتا ہے, نظام کائنات چلانے میں وہ یکتا ہے, ربوبیت توحید ربوبیت اس کا حق ہے, ویسے ہی الوہیت توحید الوہیت بھی اس کا حق ہے کہ عبادت اسی کی ہو. جب خالق وہی تو عبادت اسی کی, جب مالک وہی تو عبادت اسی کی, جب مدبر وہی تو عبادت اسی کی, نظام کائنات اسی کے ہاتھ میں ہے, تو پھر غیروں کے سامنے جھکا کیوں جائے, کیوں جھکا جائے؟ جب کائنات اسی کے اشاروں پہ چل رہی ہے, غیروں سے کیوں مانگا جائے؟ عبادت اسی کے لیے, سجدے اسی کے لیے, قیام اسی کے لیے, رکوع اسی کے لیے, قربانی اسی کے لیے, نظر و نیاز اسی کے لیے. کوئی نہیں جو عبادت میں اس کے ساتھ ان تمام چیزوں کا حق یا شراکت داری رکھتا ہو. قل هو اللہ احد, ربوبیت میں اس کی ذات یکتا ہے, الوہیت میں اس کی ذات یکتا ہے, اسماء و صفات میں اس کی ذات یکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں. ان للہ تبارک و تعالیٰ 99 اسماء, 100 الا واحدہ. اللہ کے 99 نام ہیں. ان ناموں کی جو دلالت ہے, ان ناموں کے جو معنی اور مفاہیم ہیں, اس میں اس کی ذات یکتا ہے. کوئی اس جیسا نہیں. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. اور پھر اس کے بعد اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. کائنات کی تخلیق میں اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, کائنات کی تملیک میں اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, کائنات کی تدبیر میں اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, کائنات کا نظام چلانے میں اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں. اس لیے کہ اس کی شان ہے بے نیازی, وہ بے نیاز ہے, وہ قادر مطلق ہے اور ہم انسان عاجز مطلق ہیں, وہ مختار کل ہے اور ہم پوری طرح سے لاچار و مجبور و بے بس ہیں. اس کی شان ہے, وہ صمد ہے, وہ غنی ہے, وہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد, نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے. ان آیتوں میں بیک وقت کرسچنوں پر, یہودیوں پر, مشرکین مکہ پر اور ان قوموں پر رد کیا گیا جو نعوذ باللہ اللہ کے لیے اولاد کا دعویٰ کر کے اللہ کی شان میں گستاخیاں کر رہے تھے. مسیح عیسیٰ کہا, نصارہ کہا کرتے تھے, مسیح ابن اللہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. یہودی کہا کرتے تھے عزیر ابن اللہ, عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. مشرکین مکہ کہا کرتے تھے الملائکت بنات اللہ, فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. لم یلد کہہ کر ان سب پر رد کیا گیا, کہا کہ یہ اتنی بڑی گستاخی ہے, اتنی بڑی بے ادبی ہے. اللہ کے لیے اولاد کا دعویٰ کرنا یہ اللہ کو گالی دینے کے برابر.
حدیث قدسی میں اللہ نے کہا کذبنی ابن آدم ولم یکن له ذلک وشتمنی ابن آدم ولم یکن له ذلک فاما تکذیبه ایایا فقوله لن یعیدنی کما بدانی واما شتمه ایایا فقوله لی ولد وانا الاحد الصمد الذی لم الد ولم اولد ولم یکن لی کفوا احد. کہا کہ ابن آدم مجھے جھٹلاتا ہے, ابن آدم مجھے گالی دیتا ہے, ابن آدم کا مجھے جھٹلانا اس کا یہ دعویٰ کرنا ہے کہ میں اسے دوبارہ نہیں اٹھاؤں گا, اور ابن آدم کا مجھے گالی دینا اس کا یہ دعویٰ کرنا ہے کہ میری اولاد ہے. میرے لیے جو انسان بھی اولاد کا دعویٰ کر رہا ہے وہ مجھے گالی دے رہا ہے. اللہ کے لیے اولاد کا دعویٰ کرنا گالی دینے کے برابر ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں اس حقیقت کو بیان کرتا ہے, انسان کی اس گستاخی پر, انسان کی اس بے ادبی پر اللہ کے لیے اولاد ثابت جو انسان کرتا ہے, نعوذ باللہ یہ کائنات اتنی بے چین ہو جاتی ہے, انسان کی اللہ کے ساتھ اس گستاخی پر کائنات اپنا ریئیکشن دکھانا چاہتی ہے. اللہ نے کہا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا. یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے اولاد بنا لی. لقد جئتم شيئا ادا, تم نے بہت بری بات کہی ہے, اتنی گھناؤنی بات کہی ہے. تکاد السماوات يتفطرن من, تمہارے اس دعوے پر قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے, وتنشق الارض زمین شق ہو جائے, وتخر الجبال حتا اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں. کائنات اپنا یہ ریاکشن اور یہ رد عمل کیوں دکھانا چاہتی ہے؟ ان دعوا للرحمن ولدا, انسان اللہ کے لیے اولاد کا دعویٰ کرتا ہے. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا, حالانکہ اللہ کے شایان شان نہیں کہ وہ اولاد بنائے, اس لیے کہ اولاد کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی بیوی بھی ہوگی, والعیاذ باللہ. اس لیے قرآن مجید کہتا ہے قل ان كان للرحمن ولد فانا اول العابدين. اے پیغمبر آپ صاف کہہ دیجئے اگر واقعی رحمان کی اولاد ہوتی تم سے پہلے اس کی عبادت میں کرتا, رحمان کی اگر واقعی اولاد ہوتی تم سے پہلے اس کی عبادت میں کرتا, لیکن رحمان کی کوئی اولاد نہیں ہے, اس لیے کہ لیس کمثلہ شیء اور اس کی شان ہے لم یلد ولم یولد. اور پھر آخری آیت میں ولم یکن لہ کفوا احد, اس کائنات میں اس کا کوئی ہمسر نہیں, اس کائنات میں اس کا کوئی شریک نہیں, اس کائنات میں اس کے برابر کی کوئی طاقت نہیں. یہاں سارے داتاؤں, سارے دیوتاؤں, سارے خداؤں, سارے معبودوں اور شرک کی تمام صورتوں کی نفی کر دی گئی. شرک کی وہ تمام صورتیں جن کے ذریعے سے انسان اللہ کے شان میں گستاخی کرتے آئے. حضرات سورۃ الاخلاص جو کہنے کو ہم سب ہر نماز میں پڑھتے ہوں گے, ہر سنت میں پڑھتے ہوں گے, یہ ہم سب کو پیغام دیتی ہے کہ ہم سب اپنے عقیدے کا جائزہ لیں, اپنے عقیدے توحید کی تجدید کریں, اپنے عقیدے توحید کا محاسبہ کریں, جائزہ لیں ہمارے عقیدے میں شرک کی ملاوٹ تو نہیں ہو گئی. اس لیے کہ شرک کے اتنے چور دروازے ہیں کہ کبھی جانتے بوجھتے اور کبھی انجانے میں شرک ہمارے گھروں میں, ہمارے دکانوں میں, ہماری زندگیوں میں ایسے داخل ہو جاتا ہے کہ شرک کرتے ہوئے بھی ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں. ہمارے گھروں میں جائیے, مکانات میں جائیے, دکانات میں جائیے, کہیں آپ کو توڑا لگا ہوا ملے گا, کہیں آپ کو کوئی بوٹل بندھا ہوا ملے گا, کہیں آپ کو کوئی ناریل بندھا ہوا ملے گا, کہیں آپ کو کوئی لال کپڑے میں کوئی بندھی ہوئی چیز ملے گی, کہیں سبز اور ہرے کپڑے میں بندھی ہوئی تاویزیں ملیں گی, کہیں آپ کو پلیتیں ملیں گے. یہ صورتحال ہے ہمارے دکانوں کی, مکانوں کی. اور ستم بالا ہے, ستم یہ ہے, عقیدہ یہ ہے دکانوں مکان کی خیر و برکت کے لیے اللہ کے ساتھ بغاوت کر کے, اللہ کے ساتھ شرک کر کے, شرک کو ہمارے گھروں میں داخل کر کے
ہم برکت کے جھوٹے خواب دیکھتے ہیں. شرک جس گھر میں داخل ہوگا, جس خاندان میں داخل ہوگا, جس زندگی میں داخل ہوگا, وہ اس گھر کو برباد کرے گا, وہ اس زندگی کو برباد کرے گا. دنیاوی اعتبار سے بھلے سے زندگی سنور جائے, اخروی اعتبار سے, روحانی اعتبار سے, اندرونی اعتبار سے شرک انسان کو برباد کر کے رکھنے والا ہے. اس لیے اپنے عقیدے توحید کا محاسبہ کیجیے, اور یاد رکھیے نجات, اخروی نجات کا دار و مدار اسی کلیمے پر ہے, اسی کلیمے پر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چچا ابو طالب سے کہا, یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ احاج لک بها عند اللہ. کہا کہ چچا جان لا الہ الا اللہ کہہ لیجئے, لا الہ الا اللہ کہہ لیجئے, لا الہ الا اللہ کہہ کے آخری سانس لے لیجئے, میں اللہ کے پاس آپ کے حق میں حجت قائم کر سکوں گا. یہ کلمہ آپ کے لیے باعث نجات ہوگا, نجات کا دار و مدار اسی کلمے پر ہے. اور یہ اتنا بابرکت کلمہ ہے محترم بھائیوں, انسان اگر اپنے دوسرے صغیرہ کبیرہ گناہوں کے سبب جہنم میں چلا بھی جائے, پیارے نبی فرماتے ہیں یخرج من النار من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من لا الہ الا اللہ. ہر وہ شخص نارے جہنم سے نکالا جائے گا, ہر وہ شخص نارے جہنم سے نکالا جائے گا جس کے دل میں, دل کے کسی کونے میں رائی کے دانے کے برابر بھی لا الہ الا اللہ موجود ہو, رائی کے دانے کے برابر بھی دل کے کسی کونے میں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پہ ایمان چھپا ہوا ہو, ہر ایسا شخص نارے جہنم سے نکالا جائے گا. یہ کلمہ آپ کو جنت میں لے جانے کا ضامن ہے. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. دنیا سے جاتے ہوئے, دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے جس کی زبان کے آخری کلمات لا إله إلا الله ہو وہ جنت الفردوس میں داخل ہو جائے گا. اور حضرات سب سے بڑی بات یہ ہے, ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ جو بہت سارے ہم انسان ہونے کی حیثیت سے کرتے ہیں, اس کے کفارے کا سب سے بڑا ذریعہ یہی عقیدہ توحید ہے. آپ نے وہ مشہور حدیث سنی جسے حدیث البتاقہ محدثین نے کہا, ایک شخص کو لایا جائے گا, کتنا بڑا گنہگار ہوگا, گناہوں کے 99 دفتر اس نے سیاہ کیے ہوں گے, اتنا بڑا پاپی, اتنا بڑا خاطی, اتنا بڑا آسی, گناہوں کے 99 دفتر فرشتے لکھتے لکھتے 99 دفتر رجسٹر اس کے گناہوں کے. ایک ایک رجسٹر کھولا جائے گا, ایک ایک رجسٹر کھولا جائے گا, حساب ہوگا, اللہ پوچھے گا یہ تیرے اپنے کیے ہوئے گناہ ہیں کی نہیں, یہ تیرے اپنے کیے ہوئے اعمال ہیں کی نہیں. بندہ کہے گا ہاں اللہ یہ میرے گناہ ہیں, یہ میری خطائیں ہیں. اللہ پوچھے گا کوئی نیکی بھی ہے, کہے گا کوئی نیکی نہیں پروردگارا. اب وہ سمجھے گا کہ اب تو میں ہلاک ہوا, برباد ہوا, جہنم رسید ہوا. اللہ کہے گا بندے گھبرا مت, ہمارے پاس تیری ایک نیکی ہے. فرشتوں کو حکم ہوگا کہ اس کے نام اعمال سے بتاقہ نکالو. بتاقہ کسے بولتے ہیں؟ کارڈ کو بولتے ہیں, چٹی کو بولتے ہیں. فرشتوں کو حکم ہوگا اس کے نام اعمال سے بتاقہ نکالو. وہ بتاقہ نکالا جائے گا جس میں لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. حکم ہوگا گناہوں کے 99 دفتر ترازو کے پڑے میں رکھ دیے جائیں, رکھ دیے جائیں گے. حکم ہوگا یہ کلمہ طیبہ والا, یہ بتاقہ, اس کو ترازو کے دوسرے پڑے میں رکھ دیا جائے, رکھ دیا جائے گا. پیارے نبی فرماتے ہیں کلمہ توحید والا پڑا وزنی ہو جائے گا, بھاری ہو جائے گا, جھک جائے گا, اور 99 دفتر والا پڑا اوپر اٹھ جائے گا. اللہ کہے گا بندے جا, میں نے تیرے سارے گناہ معاف کیے, سیدھے جنت میں جا. حضرات پیارے نبی نے بشارت سنائی ہے, عقیدے توحید کو صاف رکھو, اپنے عقیدے کو شرک کی آمیزش اور شرک کی ملاوٹ سے بچاؤ. یہ عقیدہ آپ کے بڑے بڑے گناہوں کا کفارہ بن سکتا ہے. اور ایسی حدیثوں کا غلط مطلب بھی نہیں لینا کہ عقیدہ صحیح رکھو اور موج مستی کرو, عائش کرو, سب معاف ہو جائے گا, ایسا مطلب بھی نہیں لینا. کتنی دسیوں حدیثیں ہیں, سینکڑوں حدیثیں جو بتاتی ہیں کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والا اپنے بعض گناہوں کی سزا پانے کے لیے جہنم میں جائے گا, صحیح. لیکن اس حدیث سے پیارے نبی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں, جس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو
اللہ چاہے اس کے سارے گناہ معاف کر کے اسے سیدھے جنت میں بھیج سکتا ہے. اس لیے سورۃ الاخلاص مجھے آپ کو ہر مسلمان کو اپنے عقیدے توحید کی تجدید کا سبب دیتی ہے. اپنے عقیدے کا محاسبہ کیجئے اور توحید پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے استقامت مانگیے. رب العزت مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو توحید پر استقامت نصیب کرے. اللہم آمین. حضرات اپنی گفتگو اعلان پر ختم کرنا چاہوں گا. مہینے میں ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں. الحمدللہ 200 سے زائد مریض چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت ان کی مدد کی جاتی ہے ماہانہ. آج کے خطبے کا چندہ بھی انہی مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. ہم آپ سب سے گزارش کرتے ہیں, ماں بہنوں سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنی مجبور بیمار اور مریض بھائی بہنوں کے لیے دل کھول کر مدد کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.